अंबिया अलैहिस्सलाम ने आजाद मैदान के लिए चगवाल ने क़ाल या कौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु नदारंगे को जेल के दे चगवाल दा उगर यूसुफ अलैहिस्सलाम दा हक वाक़या आजाद मैदान की चुम की दासरो अंबिया सदर अंबिया आजाद मैदान की चगवाल ने या कौम इबुदुल्लाह जेल के दे खबर चगवाल अंबिया अलैहिस्सलाम खुलद दिन निसी क़ाल या कौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु तलवेक्तम नंबर 8 सूरत यूसुफ वजील के चगदाम अलैहिस्सलाम फदे मसलबाने या साहिब सजन अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़हार मा तअबुदून मिन दूनी इल्ला अस्मान सम्मयतमुहा अंतुम व आबाकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह अमरा अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह अमरा अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह अमर करे जिता सवात न के मगर यवल्ला अमरा अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह ज़ालिका दीनुल क़य्यिम दार दीन मजबूत ज़ालिका दीनुल क़य्यिम दार दीन मजबूत सजदा सिर्रु बिअसतल अंबिया दा सिर्रु नुज़ूलिल कुतुब सिर्रु नुज़ूल किताब सिर्रु नुज़ूल किताबों ने आसमानी किताबों ने चला रहा निकले फदे मसलबा ने सिर्रु नुज़ूलिल कुतुबिल मुनज़्ज़ला सिर्रु नुज़ूल कुतुब मुनज़्ज़ला अददी माना मज़मून दफारत मिसाल उगर सूरत यहूद सिर्रु नुज़ूलिल कुतुबिल मुतक़न्ना कुतुबिल कुल्लहा सिर्रु नुज़ूल टोल किताबुन अलिफ लाम रा किताबुन अहकमत आयातुहु सुम्मा फुसिलत मिन लदुन हकीमिन खबीरिन अल्ला तअबुदू इल्ला अल्लाह सिर्रु नुज़ूलिल कुतुब किताब सिर्रु नुज़ूलिल कुरान सिर्रु नुज़ूलिल कुरान किताबुन अहकमत आयातुहु सुम्मा फुसिलत मिन लदुन हकीमिन खबीरिन अल्ला तअबुदू इल्ला अल्लाह दा किताब अज़ीम शान जदी आतुर द हिकमत न लग दे तफसीर शहर तफदा से ज़ात हिकमत वाला ज़ात खबरदार ज़ात है समझ तफसील फकीर अल्लाह तअबुदू इल्ला अल्लाह सिर्रु नुज़ूलिल कुरान अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु इय्याका नअबुदु बल्कि सिर्रु नुज़ूलिल कुतुबिल मुतक़द्दिमा सिर्रु नुज़ूल कुतुब मुक़द्दिमा अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु माखस उगर सूरत आल इमरान सिर्रु नुज़ूलिल कुतुबिस साबिक़ा सिर्रु नुज़ूल कुतुब साबिक़ा अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु इय्याका नअबुदु लकदा जामी सूरत मशहूर अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु सरोश पे तुम नंबर आयात सूरत आल इमरान कुल या अहलल किताब तालू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुद इल्ला अल्लाह सिर्रु नुज़ूलिल कुतुबिल मुतक़द्दिमा ये किताब खानदान राशिदा सदा से करीमियत जमंग सास दरमियान के शैतान इलाहदुल फिल कुरान व तौरात व इंजील के मदारिक माना के तो टोल आसमानी किताबों नो मकसद नुज़ूल किताबों का मसला अल्लाह नअबुद इल्ला अल्लाह तुम मैं इबादत न को मगर यो अल्लाह सिर्रु नुज़ूलिल कुतुबिल मुक़द्दिमा इय्याका नअबुदु खास इबादत को मंगा इय्याका न सिर्रु खल्क़िल इंसि वल जिन सिर्रु खल्क़िल इंसि वल जिन आत्मा अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु टोल मखलूकात अल्लाह पैदा कर सिर्रु खल्क़िल जिन्न वल इंस अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु सूरत ज़ारियात 56 नंबर आयत मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून मान पैदा की फिरान बने आदम इल्ला लियअबुदून मगर देर पर सिर्फ इज़मा इबादत की सिर्रु खल्क़िल जिन्न वल इंस मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून देखो जो चदार अहम मजमून और हम मसला जो सिर्रु बिअसतिल अंबिया सिर्रु नुज़ूलिल कुरान सिर्रु नुज़ूलिल कुतुबिल मुतक़द्दिमा सिर्रु खल्क़िल जिन्न वल इंस देखो जो ताबीर चकल कई जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफाब सदक़े की मकामात मुक़द्दस के अब मकामात शराफत के मकामात शराफत की ताबीर नबी अलैहि ने फाब सके लगा जुमले दागे न मकाम तहद्दी मकाम मराद माजरी मकाम तहद्दी उगरा ये विष्णु नंबर के दृष्टम नंबर आके वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना ता मकाम तहद्दी दे मकाम मुक़द्दस मकाम मुनाज़रे दे भाई किताबी भेज सके वइन कुंतुम नबी रसूल सन कही वइन कुंतुम फी रदा बेहतर लक़ब दे फालकाब नबी अलैहि की लगा दादे दा लफ्ज़ दा इनवान दा सिर्फ फिदाशतुल मखलूकात और इंसानानो वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातु बिसूरतिन मिन मिस्लिही वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातु बिमिस्लिही दान के बल मकाम दे शराफत च मकाम दे इसरा दे मकाम दे मेराज दे
दे आई के ताबीर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बानी सुब्हानल्लाजी बसत मन इसराइल सुब्हानल्लाजी असरा बिअब्दिही मुफस्सिरी जिक्र के जबरी के लक़ब नबी अलैहि सलाम बिल आबर जिक्र का रसूल जिक्र कजा अशरफ लक़ब ने फरक़ाब नबी अलैहि सलाम की वजह शरत में मालूम शना चदादे मकसूद में सद्दम बिला दादे मकसूद नुज़ुल किताबन दा मकसूद दे खल्कुल जिन्न वल इंस सुब्हानल्लाजी असरा बिअब्दिही बाकी दा ज़ात ना च बोय तखल बंदा लैला मिन अल मस्जिद अल हराम अल मस्जिद अल अक़सा दा जुबली मकामात और शराफत ताबीर शरीयत नबी अलैहि सलाम नफा बसरा मकाम अल ईहा मकाम दवही मकाम दवही लोगों का सती उनके औहा इला अब्दिही मा औहा सूरत नजम लसम नंबर 8 औहा इला अब्दिही मा औहा वह वकला अल्लाह फल बंदा तमा हाजिर कम जी वह वकला औहा इला अब्दिही मा औहा और देव जना दादे सिर्रु खल्क़िल जिन वल इंस दादे सिर्रु बैसत अल अंबिया अमर की नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाने वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन सूरत हिज्र इख्तिताम भाग माने वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन इबादत का खुद रब हत्ता यातियकल यकीन चिराशिता तमरगम वाबुद रब्बका खैने आयत सूरत हिज्र वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन इय्याका नअबुदु खास इबादत को मंगा दादे सिर्रु बैसत अल अंबिया सिर्रु नुज़ूल कुरान सिर्रु नुज़ूल कुतुब साबिका सिर्रु खल्क़िल जिन्न वल इंस अमर दे नबी अलैहि सलातु सलाम था वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन इबादत का फजल हत्ता यातियकल यकीन चिराशिता तमरगम व इय्याका नस्तईन खासन इमदाद गाड़ मंगना दबर चादे दिन तकदीम हक व ताखीर बिल हज़र व इख्तिसास व इय्याका नस्तईन खासन इमदाद गाड़ मंगना दबर चाना उमर नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह दे इमदाद मगर देव अल्लाह ना सूरत अनफाल के सूरत आल इमरान के जिक्र वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह आल इमरान अनफाल वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह दे इमदाद मगर सिर्फ देव अल्लाह ना इय्याका नस्तईन खासन इमदाद गाड़ मंगना दबर चाना लको मन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह दे इमदाद मगर सिर्फ देव अल्लाह ना वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह सूरत आल इमरान अदान की सूरत अनफाल वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह यो सुरु यो अवयानम शपगिस्तम नंबर आतम यो सुरु शपगिस्तम नंबर आत वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अजीजिल हकीम वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अजीजिल हकीम इय्याका नस्तईन खासान दाद गाड़ मंगन दबल चाना वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह बेगुर सूरत अनफाल के इमदा मजमून वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह दे इमदाद मगर सिर्फ देव अल्लाह ना वयस्तगीसून रब्बकुम वमा लसम नंबर 8 सूरत अनफाल वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अजीजिल हकीम वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अजीजिल हकीम दार के ऊपर सूरत रात के अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब अलैहि तवक्कलतु व इलैहि मताब फला मअबूद हुवा रब्बी ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व इलैहि मताब फतवक्कल अलल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि मताब फला एतमाद के इय्या व इय्याका नस्तईन खासा इमदाद गाड़ मंगन दबल चाना यो करीम को मुसलमान दादार जुमले वही हर रकात के इय्याका नअबुदु इय्याका नस्तईन बेम सिवा दाना दबल बाबर जुबा चाबन मैन सुजाज मनी बेम जको तेवरी की सिवा दाना दबल चाद चगवई व इय्याका नस्तईन मसऊल से दरखास्त हमसे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु माना के सब्बितना इहदिनस सिरातल मुस्तकीम मजबूत की मंग फला रसीबानी दलाल से मिसदाक से दागे मिसदाक पर बसी सूरत के जिक्र के फरम भाई कर हके ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहा अगर सिरात मुस्तकीम मान गुजार चते वाला दा किताब दे ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहा संग कुरान जिक्र की सूरत अनाम के वन हाज़ा सिराती मुस्तकीमा फत्तबिऊहा वन हाज़ा सिराती मुस्तकीमा फत्तबिऊ दा कुरान समाला दनेगा फत्तबिऊहा
ردی قرآن تابدار شی سورة آل انعام وان هذا صراطی مستقیما فاتبعوها دا قرآن ورینی خلا ضریب سروان شی وان هذا صراطی مستقیما فاتبعوها ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم يوصل تلور فندسم نمبرات وان هذا صراطی مستقیما فاتبعوا يوصل تلور فندسم نمبرات دا قرآن زمان لا دنیغا فاتبعوها دا قرآن تابدار شی حدیث کی برازی هو حبل الله المتين وهو الصراط المستقيم دا الله کتاب او مضبوط رسیدہ سبب دو وصول المقصود لگا سنگ چرسی سبب دو وصول الى الماوی یا دا مضبوط رسیدہ دا سبب نجات دا ہر قسم ہلاکت نہ سنگ چرسی سبب نجات کی زیادہ ہلاکت دکینا وهو الصراط المستقيم دا قرآن یو نیک سڑک دے جنت رسیدے رہے سیٹی آیت خان کی معنی ذکر کے ہے طریق نیل الجنہ قویم لا وجلہ دا نیک سڑک دے جنت ترے دے فدی کہ اس کو گوار ہے رسلے کا جنت رسید الواحد اللہ کی کتاب تمسک وکا وان هذا صراطی مستقیم فاتبعوا وهو الصراط المستقيم وهو حبل الله المتين وهو حبل الله المتين اهدنا الصراط المستقيم دے ہمارا مضبوط مغفرار سیبان جہاں العبادت للہ وحدہ دے سنجی بتقریر دے سارے سلام کی راضی فندوسم نمبرات سورۃ آل عمران ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم یقین اللہ دے رب و رب ساسوں دے واللہ عبادو کے هذا صراط مستقیم ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم اللہ زمان رب دے ساسوں رب دے واللہ عبادو کے هذا صراط مستقیم دائیونے خلادا بیزی کی تقریر دے سارے سلام راضی سورۃ مریم کے ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم سورۃ مریم تقریر دے سارے سلام ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم دائیونے خلادا ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم مریم شفق درشم نمبرات وان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم بیوگر سورۃ یاسین العبادت للہ وحدہ العبادت للہ وحدہ صراط مستقیم العبادت للہ وحدہ دیو اللہ عبادت قولا علم احد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان اللہ تعبد الشیطان ما تاسنوری جدا سب عباد نکوین شیطان سورۃ یاسین ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم هذا صراط مستقیم سورۃ یاسین علم احد یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان انه لکم عدو مبین یشپیتم نمبرات وَانِعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ وَانِعْبُدُونِي صرف ازما بات کی هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ دا دیو اللہ بات کو دانے سڑک دے وَانِعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ اهدنا الصراط المستقيم بيد غير الله فنبار نصر ازمانی ذکر دی جملے نا اور ابھی چر خبر نہ جن ثواب ہے اهدنا الصراط المستقيم مضبوط کی من فلار سے مان جساد ہے بنیاد کیا عبادت للہ وحدہ دے دریم اهدنا الصراط المستقيم مضبوط کی من فلار سے مان کمالار چی اولا سیر رزرم یا کمالار راخری دی صراط الذين انعمت عليهم لا دا کسل دے تب سے جتا سان کرے فاگے مان چا سلو ڈر دی من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا کے سم ڈری دا عمر گتا کہ من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا اور کے سم ڈری دا عمر گتا کہ وګور سورۃ النساء کی دا کی تفصیل ما من مقام الا اجمل في مقام الا فصل في مقام اخر من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين سورة اویا نمبرات اویا یوکم اویا نمبرات سورة النساء ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا کاشد اللہ حکم نو منرد فی امر تابعداری وکلا لا کسان مسدان کسان چلا بیان کا انعام علیہم چلا سانکڑے بھاگی بان چلا انبیاء علیہ السلام دی صدیقین دی شہداء دی صالحین دی حسن اولئک رفیقا کے سیدہ علی فمر گل جاکیم صراط الذین انعمت علیہم صراط کسان چتا سانکڑے بھاگی بانی من النبیین والصدیقین
والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا لأنك السردل إذا هم القتاق جاءوا سمر قتانا سبشي الله رسول من برقتانا سبكي نبي صلى الله عليه وسلم بمرض وفات كندا آواز كاؤں هم المنين زمان بغيك نبي صلى الله عليه وسلم پروتو زمان سنين سيدر لگا وروا چلاس بچتاو جت طرف دا کلمات بخلبان جاری اللهم بالرفيق الأعلى یا اللہ ما چت جماعت تورسے من النبی والصدیقین کلمہ تفسیر ذکر کاؤں حتیٰ کہ امین میں چیزیں خیرنی کلمہ واچ نبی علیہ السلام چت کو چنا سکتا کہ وہ ساوی اللهم بالرفيق الأعلى سعد نبی علیہ السلام پرواز کرے اللہ رضمن کم داخل نہیں کلمہ وگرزئی احادیث مقصد معلوم شجی کا حدیث کی راضی من کارا آخر کلامی لا الہ الا دخل الجنہ نچاچا خیرنی کلمہ لا الہ الا دخل الجنہ اللہ بے جنت داخل کی کام دینا لا الہ الا اللہ وی استغفر اللہ وی سبحان اللہ وی الحمدللہ وی اللہم بالرفیق العلی لقد آخرنی کلمہ جملہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم بالرفیق العلی صراط الذین انعمت علیہم دادان کسان چتا احسان کرے باغی بانی صاحبان چکم تقلید تا کفر وی تقلید رحمہ ہوتا ندائمہ صالحین کی داخل دی کنی داخل دا خودی بے داخل بغیر صالحین کی نتا فاتحہ وے بہر رکعت کے سوال کے صراط الذین انعمت علیہم داغی تفصیل دار من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین انشاءاللہ دن کان فلار مروان کی پیدن کان فلار مروان دل دی تو کفر وے دین بلوی جہالت سا چلاول سوال کے چلنے کان فلار مروان کے بیچ سوک داغی فلار روانی کی دا کفر دے تقلید خسر اتباع دا ایمو داغی اتباع داغی پاگی احکام کی جہاگی مستمد کری دی دو قرآن اور سنتنا صراط الذین انعمت علیہم لا سورت بقرہ داد و ترتیب مصحف الحاصرہ دیم سورت دے اور ترتیبی نظریف الحاص سوات ہم سورت دے ہر سورت کی لابدی دا بیان دو سو امورنا اور معرفت دو سلو امورنا اور ہر سورت پی ابتدا کے میں انشاءاللہ ہم دا ذکر کو یو مضمون ارتباط دو سورت ما سبق اسرا اور دے مضمون بیان دو دعویر سورت کہ من کو اصول کی ذکر کریو چکا مسئلہ بانی سورت راونڈی کے سیاق دو سورت تاغید فارشی واغید میں لکھی کی دعویر سورت مرکزی مضمون دیم معرفت دو دعویر سورت دریم بیان دو تقسیم الى المضامین اور چلورم بیان دا حاصل الصورت او خلاصت الصورت پنجم بیان دا امتیازات الصورت اشفقم بیان دا مشکلات الصورت جو مشکل مقامات کم دی داغی نشاندہی مشکل مقامات وم بیان دا فضیلت دا صورت چکم صحیح حدیث پہ کراغلی فدیش اکسرہ بیان دا فضیلت دا صورت اواتم بیان دا آیاتنو او دا کلماتو دا حروف دا صورت موجودہ صورت چی سورہ بقرہ دے دی ارتباط دا ما سبق اسرہ مکی صورت سورت فاتحہ یو ارتباط صورت فاتحہ کی مسئلت توحید بانوار العبادت و اجمالا بدون الدلائل ایاک نعبدو دی صورت کی دعوت دعوت ذکر کئی تفصیلا بالدلائل تفصیل معنی دادا یا ایوہ الناس عبدو یہ اشتم نمبر آیت کی یا ایوہ الناس عبدو ربکم اللذی خلقکم حاصل ربط صورت فاتحہ کی دعوت توحید بانوار العبادت علا طریق اجمال بدون الدلائل سورہ بقرہ کی دا مسئلت توحید بانوار عبادت بالتفسیر بالدلائل ان دلائل پیش کی بھی یا ایوہ الناس عبدو ربکم اللذی خلقکم والذین من قبلکم دیم مکی صورت کی سوالو اہدنا الصراط المستقیم پینزم نمبر آیت کی اہدنا الصراط المستقیم دی صورت کی جواب ذالک الکتاب لا ریب فیہ امت گزارا کم صراط مستقیم چھ داغی مطالبت کے تو نقدہ کتاب دے حاضر اب سابقہ صورت کی فاتحہ کی بیان السوال دی صورت کی بیان الجواب ذالک الکتاب لا ریب فیہ دریم
साबिक़ा सूरत के बयान द फ़िरक़ सलासा इजमालन बिदून अल अवसाफ वल अहकाम यौमन उमर अलैहिम दे मग़ज़ूब अलैहिम और दरीम ज़ालिन दी सूरत के लिए दरेवाड़ तफसील जिक्र कई माल अवसाफ वल अहकाम द फ़िरक़ सलासा जिक्र कई माल अवसाफ वल अहकाम तफसीलन तरोरम इर्तिबात साबिक़ा सूरत के बयान द मक़ासिद अर्बा व आरिया व कुरान करीम का तफसीर की जिक्र तफसील फायदा है कि तौहीद रिसालत सदाकत किताब ईमान बिल आखिरह सूरत बकरा के दे मज़ामीन तफसील जिक्र कई बित तफसील इजमाल और तफसील पिंजम मरतब बदेबाने पिंजम इर्तिबात सूरह फातिहा इजमाल और बकरा तफसील बेबारत नुखरा सूरत फातिहा अनवान और सूरह बकरा दागे मानवन दा बयान द वजूह इर्तिबात मरकजी मजमून द सूरह बकरा बयानुल मसाइल अर्बा बयान द मसाइल अर्बा यौ तौहीद दम रसालत दरीम जिहाद तलोरम इन्फाक फी सबिलिल्लाह हर युद्ध सारीना मुमिद फरदावल दे त्रेवाड़ और सरोर और मसाइल दरमियान की इर्तिबात बयान मसाइल अरबाओ तौहीद रिसालत जिहाद इन्फाक फी सबिलिल्लाह हर यौ सानी मुमिद्दिल अवल लक इन्फाक मुमिद्दिल जिहाद जिहाद मुमिद्दिल रिसालत और रिसालत मुमिद्द फर्द मसाइल तौहीद मरकजी मजमून बयान मसाइल अरबाओ तौहीद रिसालत जिहाद इन्फाक फी सबिलिल्लाह हर सानी मुमिद्दिल अवल सूरत तकसीम और इजमाली खुलासा तकसीम सूरत और इजमाली खुलासा सूरत दरे हिस्से दे अवल हिस्सा अवलना तदवलम्मा जाहुम फरिदा इफाई के सल आयातुन दी फी मिक़दार अस्माए हुस्ना व बारी तआला बानी अवलना तदवलम्मा जाहुम रसूलुन यो सुलो यो नंबरात वलम्मा जाहुम रसूलुन मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा माहुम सनम नंबरात बोली कदे के सल आयातुना तुमने अस्माए हुस्ना व बारी तआला दी दाफ बयान द मसरी तौहीद की कदे के बयान द मसरी तौहीद और दे महसा द वलम्मा जाहुम ना तद वलैसल बिर्रा वलैसल बिर्रा बिअन तातुल बियूत दो सवा शपक अवया नंबरात फोरी लैसल बिर्रा अन तुवल्लु वजूहकुम पहले के बयान द मसले दे रिसालत पहले के दोष पे तयातुना बयान द मसले दे रिसालत के सुमरा चदे दृश पे तयातुना उमर द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दरे में साद लैसल बिर्रा तुवल्लु वजूहकुम ला तया लजीना आमनु अनफिकू या लजीना आमनु अनफिकू दो सवा द्रिफंदुसम नंबरात पहले के बयान द मसले दे जिहाद और दागिर फर उमूर इंतजामिया तुरम ऐसा या लजीना आमनु 253 नंबरात तराखिर भरी वदे तलोरो मसला इन्फाक फी सबिलिल्लाह दे दागिर फर अमसला मसला मुनफिकीन फी सबिलिल्लाह व मुनफिकीन फी गैर सबिलिल्लाह दा इजमाली खुलासा मशला इजमाली और तकसीम सूरत जो सूरत ले है सीधा अवल नजर वलम्मा जाऊं फरी सल आयतुना बमिक़दार अस्माए हुस्ना व बारी तआला बनी फी मसअलति तौहीद दे में सद वलम्मा जाहुम ना वलैसल बिर्रा फौरी वलैसल बिर्रा और फदे के बयान द मसले द रिसालत दृश बयातुना सुमरत उमर द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे में सद वलैसल बिर्रा तर या लजीना आमनु अनफिकू फौरी दसवा त्रिफदुसम नंबरात फौरी और फदे के मसला जिहाद और दगैर फर उमूर इंतजामिया सुरम एहसास या लजीना आमनु ना 253 नंबरात तराखिर फर फदे के बयान द मसरीद इन्फाक और दगैर फर हमसला लाओ खुलासा इजमाली और तकसीम सूरत हासिल सूरत तफसीलन और खुलासत सूरत तफसीलन सूरत तलोर हैसेश अवल है कि बयान द मसले तौहीद अवगा सलासत अबवाबिन दरे बाब दी अवल बाब के सल आयातुना तर या अय्युहन नास उबुदू फौरी दे सल आयातुन के बयान द फिरक सलासो अवल फिंजो आयातुन के तारीफ द अल्लाह किताब ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन और फिंजा औसाफ द मुमिनीन
یو الذین یؤمنون بالغیب دیم یقیمون الصلاة دریم مما رزقناهم ينفقون تلورم الذین یؤمنون ما انزل الیک وما انزل من قبلک پنځم بالآخرة هم یوقنون تعریف د کتاب او پنځه اوصاف مومنین او داغه حکم دنیوی او حکم اخروی. حکم دنیوی اولئک علی هدى من ربهم، حکم اخروی اولئک هم المفلحون. ابے دعاتنا بیان د حالات الکفار کی مختصر طریقے سره ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم لم تنذرهم لا يؤمنون. او داغه حکم دنیوی ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة او حکم اخروی ولهم عذاب عظیم. دے بدیال نصیحتوں کی تفسیر حالات منافقین کا داغه ضرر زیات ہے. تفصیل حالات منافقین داغی اوصاف او داغی احکام مع الامثلہ زیاد وصاحت تفارق داول باب تفصیل دویم باب یا الناس عبدوا ربکم نہ شروع کی گی تدیا بنی اسرائیل اذکروا فوری درشم سلوختم نمبر 8 فوری بدے کی مرکزی مسئلہ چکم مرکزی مضمون دے صورت او مرکزی مضمون دو قرآن دے توحید فعنوان دا عبادت او پاغی فنزاد اللہ عقلیہ یا ایوہ الناس عبدوا ربکم او دلائل یو الذین خلقکم والذین من قبلکم دیم الذی جعل لکم ارض فراشا ازمکہ دلہ ہمارا گرزولی دا دریم والسماء بناء او زمنے دل ازمہ اسمان دلہ چت گرزولی دے سلور مانزل من السماء ماء او بے باران دمان دلہ وری پھنزم فاخر یمیہی من السمرات ازقل لکم دیب دا سرادو رزق سفل صاف صدا او بے پھر تفرید مسئلی تفرید مسئلی رد منکرین رسالت صداقت کتاب اور رد منکرین رسالت او مرتابین فی الكتاب بان دلیل وحی دا ٹول پدی حوایات کی درشتم وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا ربط معلوم شجی بید درک خلاص ایزشی رد منکرین رسالت او دلیل وحی اور رد منکرین متابین فی الكتاب بانی صداقت کتاب صداقت الرسول دلیل وحی دلیل والا بدیات کی دی وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا تَخْوِيفًا وَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ بِشَارَةً وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ دفر شبہی د مشرکین کو صداقت قرآن کریم بانی ان اللہ لا استجازت اللہ کتاب کی حقیقت سزور کی ذکر کی رات بھر جواب ان اللہ لا یستجزر وسلم بعوضتا او بے بیان دلعام اربعو بیان دلیل اول نشن مشتقلی موجود نہیں وجود تارا وصری اللہ داغی ما خدا شیشتم نمبرات کی کیف تکبرون باللہ وکنتم امواتن فاحیاکم نعمت ثانیہ طول منافع دزمکی مقصاص البار فیدار کو والذی خلق لکم ما فی الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات دریم نعمت ستاسو نکری مسجود لید فرشتو گرداو ان واقع آدم علیہ السلام لحاظ ان مقصد ذکر کئی تناسب وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ ساسو نکے مسجود لے دیو بہترین قوم کی فرشتی داغی مسجود لے مگر داو سلورم نعمت داغن لغزر شوشو اللہ تماتیو معافیو کردا فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ انہو هو التواب الرحیم او بے خاتمہ ذکر کئی بالتخویف والبشارت بشارت قلنا بتو منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا كذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار فيها خالدون دار دیم باب خلاصہ مختصر طریقے سے بدا سے دیم باب حاصل مرکزی مضمون پنزا دل عقلی فاغی مانے رد منکرین در ساعت مرتابین فی الكتاب او دلیل وحی دلیل وحی مسئلہ بانے تخویف او بشارت جواب دو شبہید مشرکین پر صداقت دے کتاب او بیان دنام اربعو موجود نبی اللہ وجود تراسی درشت مستقلی داغی مد کیف تکبرون باللہ کنتم وامواتا منافع دنیا میں ساس رفار فیدا کرم ساس نکی مجون لید فرشتو گرزاو ساس نکی نظر شرع لید تو بقبول اکرا فضلت آدو من ربہ کلمات فتاب علیہ او تتمک کی ذکر کئی بشارت او تخویف دیم باب زیا بنی اسرائیل اذکرون نعمت اللہ نام تدین شروع کی گی فدی کی ذکر دا خطاب خاص پس خطاب عام نہ مکی خطاب عام ہو یا ایوہ الناس عبدوا لکی خطاب خاص بنی اسرائیل تھا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمت اللہ انعمت علیکم فدی کی دری اوصاف قبیح ذکر کی دی یہود تحریف کتمان حق ترک العمل ماخذ تحریف ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق اتامرون الناس بالبر تحریف کتمان حق ترک العمل اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسكم
لكم او دري او صابع حسنا بالمقابل دومنانو صبر صلاة ایمان بالاخره ماخذ واستعينوا بالصبر والصلاة انها لكبيرة الا الخاشعين الذين يظنون انهم ملاقو ربهم دارنگ فدی کے خطاب خاص کی اتو امر دی سلور نواهی بے ذکر خطابات ستو بس ذکر خطابات ستو خطاب اول یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت عليكم او فدی کہ نعمتون نعمتين یو نعمت نجات من فرعون ماخذ وإذ نجيناكم من آل فرعون نجات من فرعون دیم عفو عن الذنب ماخذ ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون دو خصوصا نمبرات دریم نعمت اعطاء کتاب موسی علیہ السلام تدفار ہدایت ساس ماخذ ذری فندوس وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون او سلورم نعمت وقبول توبه داغي ماخذ فتاب عليكم انه هو التواب الرحيم او بنزم نعمت حیات بعد الحلاق حیات بعد الحلاق داغي ماخذ شبك بندوسم نمبرات ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون شبكم نعمت تزرير لقمام نر نتنشي الله دمانه وري سوره كلوزلنا عليكم الغمام اوم نعمت انذار المن والسلوى استاذ خراق حضرت پیدا شاء الله تیار مرغی اوترن جبین راولگم وانزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون اتم نعمت انفجار العيون من الحجر داغي ما خش بيتم نمبرات وإذ استسقى موسى لقومه وقل نضرب بعصاك الحجر او دو نعمتين ان دو عذابين دو نعمتين يو نعمت نزول العذاب من السماء نزول فضل الذين ظلموا قولا غير الذي فانزلنا على الذين ظلموا رزقا من السماء ما كانوا يفسقون يوكم شبيتم نمبراتم دارنگ زلت او هوان بسبب الكفران وضربت ماخذ وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك ما سوى كانوا يهتدون او تتمر دي خطاب بالبشارة تتمر دي خطاب بالبشارة دیم خطاب دے اخذنا میثاقکم شروع کیگی ودی دیم خطاب کی سلور فلتی د آباء د یهود سلور د موجوده یهود سلور فلتی د آباء د یهود یو نقض العهود ساسن کو وادي ماته کړي وي تبه څنګه ماته داغه ماخذ اخذنا میثاقکم ورفعنا فوقكم طور خذوا ما آتيناكم يقوم واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم وعددنا واغ سلاشا او به ساسن کو ماته کړه خدای انتصاب دي تو ثم توليتم من بعد ذلك ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم مستعصنا وعداغ سشوا چې د کار د خیری باندې کې احساس نه ګنا خیری جوړ کړي ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين دریم قباحت د نکونو د یهودو حیل په حکم الهي کې چلول تاسو نکونه چلولیانو تاسو دا اولاد چلول او دا غیر لپاره واقع د ذبح البقري چې څومره چلول کو تتخذنا هزوا وقاوز قال موسى لقومه ان الله امركم ان تذبحوا بقره قالوا تتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين چلول بار بار تو خوش کول چلول په حکم الهي کې او به دریم خباست تاسو نکونو قتل کړي د مال دنیا لپاره داغه ماخذ و اذ قتلتم نفسا فداركتم فيها والله مخرج موجوده يهود په زمانه د نبی رسول الله قتل کړي هغه د نکونو خباست دي ته منتسب کو جساس نکونو د دې خبرې چې قتل به کاو د مال او دولت لپاره و اذ قتلتم نفسا فداركتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون او څلور د موجوده يهود څلور د موجوده يهود استاس نکونو ناقض العهد استاس نکونو چلولیانو حاصلدار استاس نکونو قاتلین د مال او دولت دفاره نو استاس مطلب تموشري یو تحریم افتتمعون ايؤمن لكم وقد قال فريق منهم يبغون يسمعون كلام الله ثم يحرفونه التحريم ده منافقت واذا لقوا الذين تاس منافقين واذا لقوا الذين امنوا قال آمنا اذا خلا بعض الى بعض قالوا وتحدثون ما فتح الله سلام تقليد اراء اليهود غلط تقليد اراء اليهود ومنهم اميون لا يعلمون الكتاب الا اماني وانهم الا يظنون ويل الذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله سلورم دوبره خباستونه به موجود دي ګډي د خباستونه دي به هم دا وکړي د جنت ټکداري وقالوا لن تمسنا النار الا ايام ما ذاقوا لا تخذوا عند الله عدن فلا يخلف الله وعدهم ام يقولون على الله ما لا تعلمون تمر د خطاب
بالتخويف والبشارة تخويف بلا من كسبت سيئة وحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار كما خف اصول کے منگدا اصطلاح ذکر کرے ہوا تخویف بشارت والذین آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون کہ بدی طریقے ذکر نہر ایوات بے ربط نفاذ کی گئی دیوارات دبل آیات سے بالکل ربط حاصل کی والذین آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون دریم خطاب اذا اخذنا ميثاقكم شروع کی گئی ذی حاصل انکارهم من الاوامر واتيانهم بالنواهي اللہ تعالی کو حکم نہ کړی داغه انکار وکړو کم کارونه چې من کړی نه هغه ته وکړو واذا اخذنا ميثاق بني اسرائيل لا تعبدوا الا الله وبالوالدين احسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا واقيموا الصلاه واتوا الزكاه ثم توليتم دعوا من الويتات بإعراض انكارهم من الاوامر واتيانهم بالنواهي ذا حاصل خطاب شم تتمد خطاب بالتخويف بالتخويف اولئك الذين اشتروا اللهم خذ التخويف اولئك الذين اشتروا الحياه الدنيا بالاخره فلا يخاف عنهم العذاب ولا هم ينصرون تلرم خطاب انكار من الانبياء السابقين سابقوا بيان انكار ماخذ ولقد اتينا موسى الكتاب وقفنا من بعده بالرسل واتينا عيسى ابن مريم البينات وايدنا بروح القدس فكلما جاءكم رسول بما لا تهوى انفسكم استكبرتم ثم بارسوا ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون بنظم خطاب انكار من هذا النبي سنگ سابقوا انبياء الانكار کو موجودہ پیغمبر نہ داغے ماخذ یو کم لستیان برات ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق كلمة معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به کله چراغ دي تا پیغمبر چې دی جاندا فقط صاف مان چې دی جاندا فكفروا به فلعنة الله الكافرين بیش پیغام خطاب تتمد ما سبق الفارا شپغم خطاب کی تتمر ما سبق وقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون كل من كان عدوا لجبريل ده محسر صورت ده محسر صورت او بیان در رسالت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فدی کی دفر شبهات تسعو نه شبهات مشرکین یکم پیغمبر باندې وداغي یو شبهات دی داوا تا باندې جبريل وحی راوړي دا باندې وسی تا باندې جبريل وحی راوړي هغه زموږ دشمنو زکه زموږ په نیکونه باندې عذابونه راوستیو د مختلف صرف سے تایید کړو په تقریب بیت المقدس کې داغه جواب بل مل کان عدو لجبريل کلم ذکر کړی جو قران کې جواب ذکر وی سوال مقدر وی یا بل مقام کې وی او کله سوال ذکر وی جواب بل مقام کې وی دلته کې جواب دغه سوال قل مل کان عدو لجبريل فانه عدو نزل حاصل دار انه تابع امر الله جبريل جلاغه خبر درخونه راغله انه تابع امر الله نو په لور تاسو دې دشمنی کوي او داسې کتاب راوړی دی فانه نزل على قلبك ان تابع الله داسې کتاب راوړي چې مصدق لما بين يديه دیم جواب داسې کتاب راوړي چې هدن داسې کتاب راوړي چې بشرى للمؤمنين بل داغه په دشمنی انجام خره دی من کان عدو لله ملائکته ورسله وجبريل میکار فإن الله عدو للكافرين دیم اعتراض سليمان علیہ السلام تخت چلیدو نو په سحر چلیدو معلومه ده چې سحر جائز شي دی داغه جواب وما قبر سليمان ولكن الشياطين كفروا سر جادو سليمان علیہ السلام نے کہا تھا شیاطین کا وما قبر سليمان ولكن الشياطين كفروا دیم اعتراض سحر جادو جائز شي دی ذکر فرشتوں باندې راغلو بابل خار کی جواب وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت ما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه لا وذاقلن فرشتي کراغلی امتحان الله غلی سلام اعتراض موږ د وسیب نو وظیفه غسل او ته دا وظیفه کنه دا امنګ ته وظیفه نه ملکه داګه جواب یا ایها الذين امنوا لا تقولوا رانا وقولوا انظرنا یا ایها الذين امنوا لا تقولوا رانا یسر سلام نبرات او ایمان والا او صحیح وظیفه کوا لا تقولوا علی مشتبه الفاظ موا صحیح الفاظ وای صحیح وظیفه کوا هغه منقول وی او د صاحب شبه صاحب شرط منقول وی شرکی وظیفه سره کې شرکی وظیفه کې امداد کو یا شیخ عبد القاهر بندغه آزاد کو یا شیخ یوزه کې دی وظیفه کوله موږ په خور سر بل سم کہانی کتلی او د جمعې پښپا به وظیفه کوله کانه به گزارو کې سخت زړو کې به کړیو او وظیفه دغه امداد کو یا شیخ عبد القاهر بندغه آزاد کو یا شیخ عبد القاهر ګټه به گزاره لکه څنګه چې لا اله الا الله وای کنه دا تمغه د وظیفه نه مړي کې که زمونږ وظیفه پیر سے ملاقات سره وظیفه جواب یا الذين امنوا لا تقولوا رانا وقولوا انصرنا ان مشتبه الفاظ موای تحقیق د لفظ برازي په ترجمه کې مو خلاصو ذکر کو لا تقولوا رانا وقولوا انظرنا ان مشتبه الفاظ موای مشتبه وظیفه مکوا خصوصا چې شرکی الفاظ باندې مشتمل وي
وقول انظرنا سی الفاظ وایا واسمع والکافرین عذاب علیم. نو پنځم اعتراض تب فل حیران نن یو حکم کې سبا دغه خلاف به کې نن یو حکم مسله نسخ ما ننسخ من آیت او ننسیها بخیر منها حاصل جواب الله مالک یفعل فی ملکه کیف یشاء. الله د منفعت د عبادت لپاره کړی او حکم راولي کړه دغه مقابل کې بل حکم راولي کې منفعت العباد. الله مالک یفعل فی ملکه کیف یشاء. نشبګم اعتراض الله در نائبان شتا خدای مانی وقال اتخذ الله ولدا سبحانه یو سر شپاسم نمبر وقال اتخذ الله ولدا سبحانه. وای مشرکین چې الله نائبان نیولې دي پنځه جوابات. یو جواب سبحانه، دریم جواب بل له ما فی السماوات والارض، دریم جواب کل له خالقون، پنځم څلورم جواب بدیع السماوات والارض، پنځم جواب پنځیر اذا قضا فانما یقول له کن فیکون. دا پنځه جوابات دغه اعتراض مشرکین چې قال اتخذ الله ولدا دغه سوال جواب داړو ذکر دي. دا سوال وقال اتخذ الله ولدا دغه جوابات خمسه. یو سبحانه پاک د الله درایمنا، دیم بل له ما فی السماوات والارض الله نائب حضرت شری زکه داغه په اختیار او تصرف کې راځي چې باسمانه کې فرمایي کې دیم جواب کل له خالقون، څلورم جواب بدیع السماوات والارض داغه نائب حضرت ته، پنځم جواب اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. بیاوم اعتراض ته چې پیغمبر مونږ ته په الله وی یا معجزه پیش کړه جواب لا سوال ابن ماخذ وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تاتينا بخبر اعتراض ذکر دے. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله وای ها کسان شریفی کې ورته موږ خپل الله خبرونه کې چې ته پیغمبر او تاتينا یا د معجزه موږ تراشي جواب. كذلك قال الذين من قبل ذا ساز بشاد اعتراض بخانو کافرون کړیو اولی زمين سره تشابهت قلوبهم تا موجوده کافر زړه داګه سم شابه دي انکار کې قد بین الآیات لقوم یوقنون او واضح در علم بیان کړی دي دا قوم د فارچ یقین کې دا له موجوده او دلیل حقانیت د نبی رسول دا قران دی به اسباب رسالت په دیوانه تبریک کوي. به دوم اعتراض او د اتم اعتراض درمیان کې بیان د مسلمات او ثلاثو. یو امر مسلم چې دا توذیب تل ابراهیم رب بنینا شروع کیږي چې دا بیت الله جوړ شی بنیت د توحید نو ابراهیم علیه السلام جوړ کړی دی. کلمات مشرکون فی تاسو بدی کې به شرک ولې کوي هغه ماخذ وجعل البيت مثابه للناس وامنا واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى وعدنا الى ابراهيم اسماعيل ان طهر بيت للطائفين والعاكفين والركع السجود. دیم امر مسلم دا پیغمبر مبشر د ابراهیم علیه السلام دی هغه د فرض دعا وختره وساس په زبان شخص مسلم دی. نو تاسو ولې داغه خلاف کوي داغه ماخذ یو سلو یو کم درشم نمبرات کې وتم ربنا وبعث وفيهم رسولا. ابراهيم عليه السلام سوال کوي ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم انك انت العزيز الحكيم. دریم امر مسلم دا توحید مصابیه د ابراهيم عليه السلام د جساس پر زبان شخص مسلم دی ځکه مشرکین مانو يهود مانو ابراهيم عليه السلام په دې وصیت کړی دی. خو عليه السلام تاسو به انکار کوي داغه ماخذ یو سلو دو درشم نمبرات کې وصى بها ابراهيم بني ويعقوب وصیت کړو په دې کلمې توحید ابراهيم عليه السلام په زمانه ته يعقوب عليه السلام ویلو په وصیت کې بنیا ان الله صفا لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون. چې تاسو خالص کوون کې خدای عبادت الله اسلام اخلاص پر عبادت ابن لمباری معنا کوي ان ولا تموتن الا وانتم مسلمون. به بیان د اتم اعتراض د سفارینه شروع کیږي سيقول صحو اعتراض په تحویل قبله باندې مشرکین جلازت پیغمبر دي د انبیاء قبله پر خدای دا اعتراض وکي فتا سمانه اعتراضات په تحویل قبله باندې او د هغه څلور حکمتونه. یو حکمت